अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम बात करेंगे हिस्सा ग्रामर के कुछ ऐसे सवालात की जो आपके ग्रामर के हिस्से में आपके पर्चे में आते हैं और ये सवालात बहुत अहम और लाजमी होते हैं। तो चलिए अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, आज हम बात करेंगे हिस्सा ग्रामर के कुछ ऐसे सवालात की जो आपके पर्चे में आते हैं और बहुत अहम सवालात हैं। बच्चों, हम इन तमाम सवालात को बहुत गौर से पढ़ेंगे और इनके लिखने का और इनको तहरीर करने का तरीका भी देखेंगे। तो बच्चों, आज हम बात करेंगे दरख्वास्त नवीसी, मुकालमा नवीसी और कहानी नवीसी के बारे में कि दरख्वास्त कैसे लिखी जाती है, दरख्वास्त लिखते हुए किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, मुकालमा तहरीर करते हुए कौन सी बातों को मद्देनजर रखना चाहिए और कहानी लिखने के क्या तरीके हैं और कहानी लिखते वक्त किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। तो चलें बच्चों, आगाज करते हैं दरख्वास्त नवीसी से। तो बच्चों, सबसे पहले हम बात करेंगे दरख्वास्त नवीसी की। दरख्वास्त कैसे लिखते हैं, दरख्वास्त क्या होती है और दरख्वास्त को लिखते हुए किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। तो चलें आगाज करते हैं। दरख्वास्त इस तहरीर को कहते हैं जो किसी मकसद या अर्ज के लिए किसी अफसर की खिदमत में भेजी जाती है। यानी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है और आप अपने अफसर या किसी बड़े से अर्ज करते हैं या उसको अर्जी लिखते हैं, दरख्वास्त उसे कहते हैं। दरख्वास्त लिखने वाला इस जरिए अपनी गुजारिश पेश करता है, यानी अपनी अर्जी, अपनी ज़रूरत बताता है। तालिब इल्मों को भी स्कूल के प्रिंसिपल, हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस को मुख्तलिफ मकासद के लिए दरख्वास्त लिखनी होती है। बच्चों, कभी आप बीमार हो जाते हैं, आपको छुट्टी चाहिए होती है, कभी आपको फीस में माफ़ी चाहिए होती है या कभी आपको किसी दौरे पे जाना होता है। आप इन तमाम चीज़ों के लिए अपने स्कूल के प्रिंसिपल, हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस को दरख्वास्त लिखते हैं, यानी कि अर्जी पेश करते हैं। तो चलें बच्चों, आप पढ़ते हैं दरख्वास्त लिखने के तरीके को। जिस अफसर के नाम दरख्वास्त लिखनी हो, सबसे पहले बड़े मौदबाना अल्फाज के साथ इसका ओहदा और पता लिखें। यानी जिसको आपने दरख्वास्त लिखनी है, नहायत अदब के साथ सबसे पहले उसका नाम और उसका ओहदा लिखें। आगे पढ़ते हैं बच्चों। मसलन मोहतरम हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस, प्रिंसिपल साहिबा और साथ ही स्कूल का नाम। आगे पढ़ते हैं बच्चों। दूसरी सतर के बिल्कुल दरमियान में जनाब आली या जनाब आलिया के अल्फाज लिखने चाहिए। अगर कोई मर्द है तो जनाब आली का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा और अगर हेड मिस्ट्रेस हैं तो जनाब आलिया का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। बच्चों, इन बातों को आपने ध्यान में रखना है। आगे पढ़ते हैं। तीसरी सतर में मौदबाना गुजारिश के अल्फाज लिखकर अपना मकसद लिखना शुरू कर दे। यानी आपने दूसरी सतर के दरमियान में जनाब आली या जनाब आलिया लिखा और तीसरी सतर से मौदबाना गुजारिश है, यानी बड़े अदब के साथ मेरी गुजारिश है, और इसके बाद आप अपना मकसद तहरीर करना शुरू कर दें कि आप दरख्वास्त क्यों लिख रहे हैं। आगे पढ़ते हैं बच्चों। नफ्स मजमून साफ और वाजिया होना चाहिए। जो कुछ लिखा जाए अदब व एहतराम के साथ लिखा जाए। बच्चों, जब किसी से अर्ज करते हैं तो अदब का लिहाज ज़रूर रखते हैं। तो आपका जो नफ्स मजमून यानी जो बात आप लिख रहे हैं वो बहुत साफ और वाजिया हो, यानी आम फहम ज़बान में लिखी गई और बहुत सफाई से लिखी गई हो और अदब व एहतराम का बेहद ख्याल रखा जाए। आगे पढ़ते हैं बच्चों। आखिर में अल आरिज या दरख्वास्त गुजार वगैरह लिखकर नीचे अपना पूरा नाम और पता लिखना चाहिए। आखिर में क्या करना है, अल आरिज लिखना है यानी अर्ज करने वाला, या दरख्वास्त गुजार जो दरख्वास्त कर रहा है, ये लिख के अपना नाम और पूरा पता लिखना है। पूरा नाम बच्चों और पूरा पता लिखना है। आगे पढ़ते हैं। और तारीख भी दर्ज करनी चाहिए। बच्चों, तारीख ज़रूर दर्ज करनी चाहिए। ये भी आपके पर्चे में जो सवाल आता है दरख्वास्त नवीसी का, उसमें इस चीज़ के भी नंबर होते हैं। आगे पढ़ते हैं। तालिब इल्मों को पते की जगह अपने नाम के साथ अपना रोल नंबर, जमात, फरीक और स्कूल का नाम लिखना चाहिए और अपनी दरख्वास्त अपने वालिद या सरपरस्त से दस्तखत भी करवानी चाहिए। यानी अगर आप स्कूल के तालिब इल्म हैं तो आपको अपना पूरा नाम, रोल नंबर और क्लास का नाम ज़रूर लिखना चाहिए और अर्जी को आगे भेजने से पहले जिस भी बड़े अफसर को या जिस भी हेडमास्टर या मिस्ट्रेस को आप अर्जी लिख रहे हैं, आपने क्या करना है, अपने घर से किसी बड़े से यानी अपने वालिद से, वालदा से या किसी सरपरस्त से दस्तखत करवा के आगे भेजनी है। ठीक है बच्चों, इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए आप अपने पर्चे में अपने दरख्वास्त नवीसी का सवाल हल कर सकते हैं और बहुत अच्छे नंबरों से पास भी हो सकते हैं। तो चलें बच्चों, आप बढ़ते हैं मुकालमा नवीसी की तरफ और देखते हैं मुकालमा कैसे लिखा जाता है। तो बच्चों, अब हम बात करेंगे मुकालमा नवीसी के बारे में कि मुकालमा क्या होता है, मुकालमा लिखते हुए किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और मुकालमा ख़त्म कैसे करते हैं, यानी मुकालमे का इख्तिताम कैसे किया जाता है। तो चलें आगाज़ करते हैं। मुकालमा दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान गुफ्तगू को कहते हैं, यानी दो लोग या दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान गुफ्तगू को मुकालमा कहते हैं। आगे पढ़ते हैं बच्चों।
عام الفاظ میں اسے دو لوگوں کے درمیان بات چیت بھی کہا جاتا ہے، یعنی دو لوگ آپس میں جو بھی بات چیت کرتے ہیں کسی موضوع پہ یا کسی عنوان پہ، اس کو بھی مکالمہ کہا جا سکتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ مکالمہ نگاری کو مشکل نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ اس میں مختصر جملے، روزمرہ کی زبان اور مختصر بیانات درکار ہوتے ہیں۔ یعنی مکالمہ لکھتے وقت ہم بہت لمبی لمبی باتیں نہیں کرتے، مختصر جملے، روزمرہ کی زبان کا استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے کبھی بھی مکالمہ نویسی کو مشکل نہیں سمجھنا چاہیے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ مکالمہ لکھتے ہوئے درج ذیل باتوں کو ذہن میں رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ جب آپ مکالمہ لکھیں بچوں تو یہاں پہ میں آپ کو وہ باتیں بتانے لگی ہوں، اگر آپ ان کو دھیان میں رکھیں گے تو آپ کی مکالمہ نویسی بہترین ہوگی۔ چلیں آگے پڑھتے ہیں۔ مکالمے میں حصہ لینے والے افراد کے احساسات اور محسوسات کو ہمیشہ حقیقی انداز میں تحریر کریں، یعنی دو یا دو سے زیادہ لوگوں کے بارے میں اگر آپ مکالمہ تحریر کر رہے ہیں، ان کے احساسات اور محسوسات کو حقیقی انداز میں تحریر کریں جیسے وہ بات ابھی ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، آگے پڑھتے ہیں۔ مکالمے کے موضوع کے مطابق بات چیت تحریر کریں۔ بچوں یاد رکھیے، جو عنوان یا جو موضوع آپ کو دیا گیا مکالمہ تحریر کرنے کے لیے، آپ کے مکالمے کی تمام تر بات چیت، چاہے وہ دو افراد میں ہے یا دو سے زیادہ، وہ اس عنوان کے ارد گرد ہی ہونی چاہیے، اس عنوان کے مطابق ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا، آگے پڑھتے ہیں۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ مکالمے میں حصہ لینے والے دو الگ شخصیات ایک ہی موضوع پہ اظہار خیال کریں، یعنی کہ ٹاپک، موضوع ایک ہی ہے، لیکن باقی جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ دو ہیں یا دو سے زیادہ، وہ اس موضوع پہ ہی بات کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں لکھنا بچوں کہ ایک شخص عنوان پہ بات کر رہا ہے اور دوسرا جو شخص ہے جس کے بارے میں آپ مکالمہ لکھ رہے ہیں وہ کسی اور چیز کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ اس بات کو ہمیشہ مد نظر رکھیں کہ مکالمہ نہ بہت زیادہ مختصر ہو، نہ ہی بہت زیادہ طویل یعنی کہ لمبا ہو۔ مکالمہ ہمیشہ مناسب الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے مناسب طریقے سے لکھنا چاہیے۔ مکالمہ نہ تو بہت مختصر ہو یعنی کہ چھوٹا نہ ہو، اور بہت طویل یعنی کہ بہت لمبا نہ ہو۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں۔ مکالمے میں ہمیشہ آسان زبان کا استعمال کریں۔ بچوں مکالمہ ہمیشہ عام لوگوں کی زبان میں لکھنا چاہیے، جو باتیں ہم ایک دوسرے سے کرتے ہیں، تو آپ کی زبان ہمیشہ عام فہم اور سادہ ہونی چاہیے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ مکالمے میں کردار کی زبان اس کی شخصیت، حیثیت، علم اور معاشرے کے مطابق ہو، یعنی دو یا دو سے زیادہ افراد، جتنے بھی لوگ مکالمے میں شریک ہیں، آپ نے ان کی شخصیت، حیثیت، علم اور ان کے معاشرے کے مطابق وہ باتیں لکھنی ہیں۔ کوئی اگر پاکستان سے تعلق رکھتا ہے تو کس علاقے سے رکھتا ہے، وہ کون سی زبان بولتا ہے، وہ کس طرح سوچتا ہے، وہ کس منصب پہ فائز ہے، ان تمام باتوں کو آپ نے دھیان میں رکھنا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں۔ مکالمے میں زبان کا روزمرہ کے مطابق ہونا ضروری ہے، کیونکہ عام باتیں کی جاتی ہیں نا۔ زبان جس قدر روزمرہ کے مطابق ہوگی اتنی ہی مؤثر ہوگی، یعنی جتنی عام زبان ہوگی، روزمرہ کی زبان ہوگی جو ہم عام گھروں میں، اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں استعمال کرتے ہیں، جتنی سادہ فہم زبان ہم استعمال کریں گے اتنی ہی مؤثر ہوگی، یعنی پڑھنے والے کو جلد آپ کی بات سمجھ آئے گی۔ تو بچوں یہ تو تھا مکالمہ۔ اب پڑھتے ہیں کہانی نویسی کی طرف اور دیکھتے ہیں کہانی لکھنے کا کیا طریقہ ہے۔ تو چلیں بچوں اب دیکھتے ہیں کہانی نویسی کے بارے میں کہ کہانی لکھنے کا کیا طریقہ ہے اور کہانی لکھتے وقت کون سی باتوں کو دھیان میں رکھنا چاہیے۔ تو بچوں آغاز کرتے ہیں۔ کہانی لکھنے کے لیے درج ذیل باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ تو بچوں اب میں آپ کو وہ تمام باتیں بتاؤں گی اور آپ نے ان کو بہت اچھے سے سننا ہے۔ کہانی چونکہ گزرے ہوئے زمانے کا کوئی واقعہ ہوتا ہے، اس لیے اسے ہمیشہ فعل ماضی میں لکھنا چاہیے۔ بچوں کہانی ہمیشہ سنائی جاتی ہے، آپ کو آپ کی امی سناتی ہوں گی، آپ کے گھر میں کوئی بڑے بوڑھے سناتے ہوں گے۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ وہ اپنی آج کی بات کو بتا رہے ہو؟ بچوں اگر آج کی بات بھی ہوگی تو وہ اس وقت کو بتائیں گے جو گزر چکا ہے۔ تو یاد رکھیں کہانی ہمیشہ فعل ماضی یعنی گزرے ہوئے وقت کا قصہ ہوتی ہے، ہمیشہ اس کو فعل ماضی میں لکھیں، کبھی بھی فعل حال یا مستقبل میں نہیں لکھنا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ یعنی کہانی کے فقرات کا اختتام تھا، تھی، تھے، دی، دیا، گیا، آیا وغیرہ کے الفاظ سے ہوگا، یعنی آپ جتنے بھی جملے لکھیں گے ان کے آخر میں تھا، تھی، تھے، دیا، گیا اس طرح کے الفاظ استعمال ہوں گے۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں۔ کہانی لکھتے ہوئے واقعات کی ترتیب کا خیال رکھنا چاہیے، یعنی آگے کی بات پیچھے اور پیچھے کی بات آگے نہ لکھ دی جائے۔ بچوں کہانی لکھتے ہوئے ہمیشہ یاد رکھیں کہانی شروع کہاں سے ہوئی تھی، پھر کیا ہوا تھا، اس کے بعد کیا ہوا تھا اور اختتام کہاں پہ ہوا تھا۔ آپ کی ترتیب ٹھیک ہوگی تو کہانی پڑھنے والے کو مزہ آئے گا، اور جو شخص آپ کا پیپر چیک کر رہا ہے، جو آپ کا پرچہ چیک کر رہا ہے، وہ آپ کو بہترین نمبر دے گا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے کہانی کا عنوان لکھتے ہیں، اور اگر کہانی سے کوئی اخلاقی سبق حاصل ہوتا ہو تو اس سبق کو کہانی کے آخر میں اخلاقی سبق کا عنوان دے کے الگ سے لکھتے ہیں۔ بچوں آپ نے اپنے پرچے میں سوال پڑھا، آپ کو ایک کہانی لکھنے کو دی گئی ہے، آپ نے سب سے پہلے اپنی جوابی کاپی پہ
کیا لکھنا ہے؟ سبق کا عنوان یعنی کہ مضمون، سبق کا عنوان یعنی کہ ٹاپک، کہ کس بارے میں آپ کہانی لکھنے لگے ہیں۔ اس کے بعد بچوں آپ کہانی کو ترتیب وار طریقے سے لکھیں، اور اگر کہانی کا کوئی اخلاقی سبق ہے تو بالکل آخر میں اخلاقی سبق کا عنوان الگ سے دیں اور اس کے بعد اس کہانی کا اخلاقی سبق لکھیں۔ تو بچوں یہ تو تھے تمام تر طریقے جو میں نے آپ کو بتائے کہ بہترین کہانی کیسے تحریر کی جا سکتی ہے۔ تو بچوں میں نے آج آپ کو بتایا کہ درخواست کیسے لکھی جاتی ہے، مکالمہ نویسی کیسے کی جاتی ہے، اور کہانی کیسے لکھی جاتی ہے۔ مجھے یقین ہے آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی، اور بچوں یاد رکھیں جتنی مشق کریں گے اتنے آپ کو مہارت حاصل ہوگی ان تمام باتوں پہ۔ تو مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔